अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। आज 23वां रोज़ा है और आज माशाल्लाह मौसम इतना ज़बरदस्त हो रहा है। हवा ठंडी है, थोड़ी थोड़ी सी ठंड भी फील होती है इसमें, और हवा चल भी बहुत ज़बरदस्त रही है और आसमान बिल्कुल बादलों से जो है ना इस टाइम भरा हुआ है। आपको दिखाता हूँ मैं, ये देखें जी। फील ऐसा ही हो रहा है कि जैसे बस अभी बारिश हो जाएगी। वो मौसम बहुत ज़बरदस्त हुआ है कि आज की रूटीन में कुछ इस तरह से है कि एक तो इफ्तारी के बाद डॉक्टर दानिश के साथ मीटिंग है, क्योंकि रमज़ान के फ़ौरन बाद हमारा प्रोग्राम है एक दो ट्रैक्स का, उनको फ़ाइनल करना है, उसके बारे में डिस्कशन करनी है। और फिर उसी हवाले से कल हम लोग इफ्तारी भी करवा रहे हैं। जो बाकी भी ग्रुप है ट्रैकिंग का हमारा, उनसे भी मुलाकात होनी है और उनसे डिस्कस करना है कि कहाँ का फ़ाइनल किया जा सकता है, मौसम की मुनासिबत से कहाँ हम जा सकते हैं। तो वो बल्कि जिस टाइम शाम को मेरी डॉक्टर दानिश से मुलाकात होगी तो वो भी आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से हमारे प्लान होते हैं, किस तरह से सारा फाइनल किया जाता है। और बाकी भी जो डिस्कशन होगी इंशाल्लाह वो आप लोगों को साथ साथ दिखाऊंगा। मैं शाम को मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे। जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, जैसे कि आपको बताया था तो अभी इफ्तारी वगैरह करके फ़्री हो गए थे। डॉक्टर दानिश से मेरी बात हुई थी और उन्होंने कहा कि जो खोखा हमारा प्रॉपर कह लें अड्डा है, हमारा स्टॉफ है जहाँ पे हम लोग सारे बैठ के गपशप करते होते हैं, चाय वगैरह पीते हैं, तो उन्होंने बोला उधर ही आज उधर ही बैठ के गपशप करते हैं। तो डॉक्टर दानिश भी अभी आ गए। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल हैं? ठीक हैं? तो आज असल में प्लान तो ऐसा कोई इतना ख़ास नहीं था, लेकिन फिर भी हमने ये सोचा था कि ईद आ रही है, कहानी ख़त्म हो रही है रमज़ान की। अल्लाह ताला हम सब को मग़फ़िरत करे, इस रमज़ान के बरकत से हम आमीन सब को अच्छे रास्ते पर चलने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, आमीन नेक रास्ते आमीन पर। आमीन। अब पहाड़ों का सीज़न शुरू होने वाला है। अब हम जैसे जितने भी आवारागर्द हैं वो उठेंगे और कोशिश करेंगे किसी जगह। और अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 20-30 सालों से, ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, हर साल 2 दफ़ा हम लोग निकलते हैं, सर्दियों में और गर्मियों में। और अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक किसी भी साल हमने कोई जगह को रिपीट नहीं किया। तो ढूंढते हैं कोई नई जगह, कोई ऐसी अनएक्सप्लोर्ड जगह जहाँ पर अभी तक इंसान के कदम ना लगे। हमारी कोशिश होती थी पहले 2014 तक, मेरे ग्रुप की और मेरी कोशिश होती थी कि जहाँ पर भी हम जा रहे हैं, कुछ भी एक्सप्लोर कर रहे हैं, तो हम उसको पब्लिसाइज़ करें, अपनी कौम को, इंसानों को बताएं कि हम कहाँ पर जा रहे हैं, कैसे जा रहे हैं। 2014 में खोखुश झील के ऊपर उसको पब्लिसाइज़ किया, फिर आगे और कुछ इलाकों को पब्लिसाइज़ किया, तो उनकी जो हालत हुई उससे अब मुझे थोड़ी सी परेशानी होती है कि जिस नई जगह को मैं एक्सप्लोर करूं वो पब्लिसाइज़ करूं या नहीं करूं। लेकिन एनीवेज़ करना तो चाहिए। अभी ये शहबाज हैं मेरे साथ होते हैं अक्सर, ये भी मोटिवेट करते हैं कि नहीं आप दोबारा शुरू करें। तो इंशाल्लाह अभी आफ्टर ईद हम लोग एक छोटा प्रेपरेशन का ट्रैक करेंगे, करीबी कहीं माइट बी पॉसिबल। ये एक नया ट्रैक जो है खुला है, जो ब्रिटिश एक्सप्लोरर्स ने फॉरेस्ट वालों के लिए बनाया हुआ था, मनरो ट्रैक, मानसेरा कुडमंगला से फिर नारायण खानिया की तरफ जाकर निकलता है कागान वैली में। उस ट्रैक को हम करेंगे एज अ प्रेपरेटरी ट्रैक, और उसके बाद फिर गिलगित बल्तिस्तान का रुख करेंगे और माशरपुर वाली तरफ, लैला पीक वाली तरफ या नंगमा वैली वाली तरफ हम कोई अनएक्सप्लोर्ड रीजन को एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे। ज़्यादा मेरा ख्याल यही है, नंगमा वैली से कोई एक रूट मैं ढूँढूँगा जो एक स्कर्ट करता हुआ होशे की तरफ जाकर निकल आए या किसी और तरफ आकर निकल आए। दैट वुड बी अ शॉर्ट ट्रैक, नॉट वेरी लॉन्ग ट्रैक। 4 से 5 दिन की वॉक होगी अमंस्ट माइटी कराकरम्स, और उसकी प्लानिंग हमने करनी है इंशाल्लाह। और विल लुक फॉरवर्ड टू इट इंशाल्लाह। आपको अप टू डेट रखेंगे। सबसे पहले तो मैं यहाँ पर यह आप लोगों को बताना चाहूँगा आगे आने वाली वीडियोस में कि हाउ एक्चुअली यू प्लान टू प्रिपेयर फॉर एन एक्सपीडिशन। आप एक्चुअली करते क्या हो?
آپ اپنے آپ کے اندر کیا چینجنگ لے کر آتے ہو، اپنے آپ کو کیسے فٹ کرتے ہو، اور آپ اپنے لگیج کو کیسے ڈیوائڈ کرتے ہو، اور کیسے آپ منیمل ریسورسز کے اندر میکسیمم آؤٹ پٹ لے سکتے ہو۔ ایک ویڈیو تو میں لازمی اس چیز کے اوپر لازمی آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا، کیونکہ یہ ایک وہ چیز ہے جس کا ہم ہر آوارہ گرد کو انتظار ہوتا ہے، کیونکہ ہر آوارہ گرد چاہے جتنا مرضی پیسے لگانے والا ہو، ایٹ دا اینڈ وہ یہی سوچ رہا ہوتا ہے کہ ریسورسفلنیس کس طریقے سے میں دن بچا لوں، اور کس مہینے سے طریقے سے میں بجٹ بچا لوں۔ کیونکہ اگر ایک ٹریک کے اوپر انٹرنیٹ کے اوپر 10 دن یا 15 دن کا ٹائم فریم دیا ہوا ہے، تو میں ظاہری بات ہے ہم سب اپنے پروفیشن سے، چاہے وہ جاب کریں چاہے وہ بزنس کریں، ان سے کسی نہ کسی طرح کچھ نمبر آف ڈیز ادھار لے کر نکل رہے ہوتے ہیں، 5 دن 10 دن 15 دن جتنے دن بھی، اور ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ان 10-15 دنوں میں میکسیمم آؤٹ آف اٹ اچیو کر لیا جائے۔ وہ کیسے کر لیا جائے گا، یہ ایک سوچنے کی بات ہے۔ اب وہ ٹپس اینڈ ٹرکس کیا ہو سکتے ہیں، وہ کس طریقے سے پلاننگ کی جا سکتی ہے، کیسے آپ زیادہ ریجن کو کور کر سکتے ہیں، کیسے آپ زیادہ ٹریک کر سکتے ہیں۔ پھر دوسری چیز ہمارے پاس میجر خرچہ ہو رہا ہوتا ہے جیپس کا، ٹرانسپورٹیشنز کا، پورٹرز کا، گائیڈز کا۔ اس کے حوالے سے آپ نے کیسے اپنے سامان کو اکوموڈیٹ کرنا ہے، بیلنس کرنا ہے ان سچ اے وے کہ آپ کے پورٹرز منیمائز ہو جائیں اور آپ کا کوئی بھی چیز جو ہے وہ خراب نہ ہو۔ کوئی بھی آپ ظاہری بات ہے اگر ٹریک کے اوپر آپ کو کوئی ایک ایسی چیز جو ضروری ہے اور وہ مس ہو جاتی ہے، دیٹ ول میک یور لائف میزریبل۔ اب وہ کیا کیا میجر چیزیں ہیں، اور سو دس از اٹ۔ انشاءاللہ ہم جب پلان آؤٹ کر رہے ہوں گے تو اس کا بھی آپ کو ایک بریف دیں گے کہ کس طریقے سے ہم پلان آؤٹ کرتے ہیں، اور کیا کیا لگیج کے لحاظ سے، اور کس طرح کا ٹیرن ہو، کس طرح کا انوائرمنٹ ہو۔ ظاہری بات ہے ہمالیاز کے لیے جب ہم ایکسپیڈیشن پریپیئر کر رہے ہوتے ہیں تو کچھ اور سامان کی لسٹ ہوتی ہے، کراکرم کے لیے ہماری کچھ اور چیزیں ہوتی ہیں، ہندو کش کے لیے، ہر ریجن کے لیے ہمارے پاس، ہر ٹیرن کے لیے کچھ الگ آپشنز ہوتے ہیں جن کو ہمیں فلفل کرنا ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ ون بائی ون آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ ابھی فی الحال تو یہ جو چھوٹا ٹریک ہے ہمارا، جس کو میں پریپریٹری ٹریک کہہ رہا ہوں، جس کے اندر ہم نے ایکچولی اپنی بڑی ایکسپیڈیشن کے لیے پریپریشن کرنی ہے اور اپنی فٹنس کا جائزہ لینا ہے، اس کے حوالے سے جو پلاننگ ہوگی وہ انشاءاللہ 1-2 دن میں ہم کر رہے ہوں گے، تو اس کے اندر بھی آپ کو شامل رکھیں گے انشاءاللہ۔ آپ دیکھیے گا، اور میری ایک ہی کوشش ہوتی ہے، آئی جسٹ سے کہ یہ آپ کا ملک ہے، یہ آپ کی زمین ہے، اور پاکستان اسپیشلی نارتھ آف پاکستان ایسا دنیا میں کہیں نہیں ہے۔ اگر میں صرف ایک بات کہوں کہ ہنزا اسٹیٹ کتنی ہے، چھوٹی سی ہنزا اسٹیٹ ہے، لیکن پورا ماؤنٹ ایلپس جو پورے یورپ میں پھیلا ہوا ہے، اس کے اندر اتنی 10,000 فٹ سے اونچی پیکس نہیں ہے جتنے صرف ہنزا اسٹیٹ کے اندر 20,000 فٹ سے اونچی ہیں۔ تو اٹ از مینٹ، اور نارتھ آف پاکستان از مینٹ فار ایکسٹریمس، چاہے آپ دریاؤں کی طرف چلے جائیں، چاہے آپ چوٹیوں کی طرف چلے جائیں، چاہے آپ ہائی الٹیچیوڈ لیکس کی طرف چلے جائیں، رش لیک کی طرف بات کرتے ہیں، یا دوسری بات جھیلوں کی بات کرتے ہیں۔ دیز آر دا ہائیسٹ لیکس ان پاکستان، ایون ان دا ورلڈ۔ ان سے اونچی لیکس نہیں ہے، 16,000 سم تھنگ فیٹ کے اوپر اپروکسیمیٹلی، آئی ایم فارگیٹنگ ایکچوئل ہائٹ۔ رش لیک موجود ہے، دیٹ از ون آف دا موسٹ ہائیسٹ لیک آف ناٹ اونلی پاکستان بٹ آئی تھنک از ہائیسٹ آف دا ورلڈ۔ نیپال میں ایک ہے اس سے تھوڑی سی اوپر، لیکن اٹ از ون آف دا ہائیسٹ ان دا ورلڈ۔ تو آپ کو یہاں اپنے ہی ملک میں جانے کے لیے کسی کی ضرورت نہیں ہے، یو کین مینیج اٹ بائی یور اون سیلف۔ وہ کیسے کرنا ہے انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں آپ کو آہستہ آہستہ پتہ چل جائے گا۔ تھینک یو۔ باقی جو ٹریک کے حوالے سے ہماری جتنے بھی ڈسکشن ہونی تھی وہ ساری تو دانش بھی کہہ رہے ہیں کہ کل سارا گروپ جا کے اکٹھا ہو جائے گا، تو پھر اس کے بارے میں ہم لوگ بات چیت کریں گے۔ تو ابھی جو تھوڑا بہت وہ کہہ رہے تھے کہ یار بیسک ایک جو پتہ ہونا چاہیے لوگوں کو، جو بریف کرنا چاہیے، تو وہ اس کے بارے میں انہوں نے تھوڑا بہت بتایا۔ باقی جو جتنی بھی پلاننگ ہوگی وہ کل انشاءاللہ گروپ بیٹھے گا، مائٹ بھی ان میں سے 1-2 بندے مس بھی ہوں، لیکن وہ جب بیٹھ کے ہم لوگ ڈسکس کریں گے تو وہ سارا آپ سے بھی شیئر کریں گے۔ تو انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوتی ہے اور کل آپ سے ڈیٹیل میں ڈسکس بھی کریں گے۔ کل تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے۔